أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اللہ بارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آج کی ہماری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے بیٹا کلاس بی اے اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو جو ہے وہ اہم اسباق کے بارے میں جو ہے وہ بک سے یعنی کہ اس بک سے اہم اسباق کے اوپر نشانات لگاؤں گا تاکہ آپ کی تیاری جو ہے وہ اچھی ہو سکے ان اسباق میں سے جو ہے وہ سوال کس طرح آتا ہے جیسے کہ اردو میں آتا ہے نا ہمیں سیاق و اسباق کے حوالے سے جو ہے وہ تشریح کریں اور اس کے جو ہے وہ لکھاری کا نام بھی لکھیں تو رائٹر کا نام بھی جو ہے وہ لکھاری کا نام بھی آپ نے یاد کرنا ہے تاکہ آپ کی تیاری جو ہے وہ اچھے طریقے سے ہو جائے تو لیٹ سٹارٹ شروع کرتے ہیں آج کے اہم اسباق جو میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر جو ہے وہ بتاؤں گا جو بہت زیادہ اہم ہے بہت زیادہ یہ پیراگراف اس میں سے آتا ہے اس سبق میں سے وہ ہے پنڈ دا باؤ نیکسٹ آپ چلے جائیں پگ ارشد میر جو ہے وہ انہوں نے لکھی ہے یہ ہے پگ ٹھیک ہے نیکسٹ جو ہے وہ سرداراں یہ افسانہ ہے یہ آپ نے جو ہے وہ اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے یاد کرنا ہے دیکھ کے دو تین دفعہ ایک سبق کو پڑھیں گے آپ کو ویسے ہی یاد ہو جانا ہے نیکسٹ آپ چلے جائیں مدینے وچ حضور دی آمد مضمون حبیب اللہ فروقی جو ہے وہ انہوں نے رائٹ کیا ہے اس کو یہ تو تھے کچھ بیٹا اہم جو ہے وہ اسباق جو میں نے آپ کو بتا دیے ان کو سب سے پہلے آپ نے جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کرنا ہے تاکہ آپ کی جو ہے وہ تیاری اچھے طریقے سے ہو جائے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم